وعليكم العذرين على كيف فصلنا خف مثل كسرني أي كيس كيدي تو كيس كيدي كيس هو بتوم قبل ميري جو كيس تيجي ميري كيان كو سبسكرايب كرن بيل ايكون والے بٹن کو تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے اس کی جیت کس ہوگی وہ بتاؤں گا اس کے اس کو ہارٹ اٹیک اور ہارٹ اٹیک کی وجہ سے اس کی جیت ہے اس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے کمنٹ بکس میں لازم بتانا اللہ حافظ ملتے ہیں ایسی اور افسوسناک خبر ویڈیو میں